أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دوستو دوستو میرا نام محسن رضا ہے اور میں آپ لوگوں کے لیے فائنینشل اکاؤنٹنگ کے سبجیکٹ کے اوپر اپنی ویڈیوز لے کر آیا ہوں امید ہے کہ میں ان ویڈیوز کے ذریعے آپ لوگوں کو فائنینشل اکاؤنٹنگ کے جو کانسیپٹس ہیں یا جو پریکٹسز ہیں یا جو ایکسرسائزز ہیں یا جو ڈفرینٹ اسٹیٹمنٹس ہیں یا جو فائنینشیل اکاؤنٹنگ کی رپورٹنگ ہے وہ آپ لوگوں کو سکھا سکوں فائنینشیل اکاؤنٹنگ کی کلاس شروع کرنے سے پہلے میں یہ ضروری سمجھتا ہوں کہ میں سب سے پہلے اپنا تعارف کروا دوں دوستو میرا نام محسن رضا ہے اور میری جو ایجوکیشنل پروفائل ہے وہ کچھ اس طریقے سے ہے کہ میں نے بہاء الدین زکریا یونیورسٹی سے گریجویشن کی ڈگری لا کے اندر پاس کی اس کے بعد ورچوئل یونیورسٹی آف پاکستان سے ایم بی اے فائنانس کیا اس کے بعد میں نے ورچوئل یونیورسٹی آف پاکستان سے ایم آئی ٹی ماسٹر ان انفارمیشن ٹیکنالوجی کیا اور لاسٹ میں میں نے ورچوئل یونیورسٹی آف پاکستان سے ہی ایم ایف یعنی ایم فل ان بزنس ایڈمنسٹریشن کیا یہ تو دوستو میری کچھ ایجوکیشنل پروفائل تھی اگر میں اپنے ایکسپیرئنس کی بات کروں تو سب سے پہلے آلموسٹ جب میں نے اپنا ایم بی اے کمپلیٹ کیا 2010 کے اندر اس کے بعد میں نے بطور لیکچرر آئی پی ایس گروپ آف کالجز جس کی ایفیلیشن ورچوئل یونیورسٹی آف پاکستان کے ساتھ ہے وہاں پہ پڑھانا شروع کیا کافی عرصہ پڑھانے کے بعد آلموسٹ 2013 کے اندر پھر میں نے پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی بورڈ آف ریونیو پنجاب میں بطور ایف سی یو سروس سینٹر آفیشل کے سروسز سر انجام دی اس کے ساتھ ساتھ دوستو میں نے علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کی رجسٹر ٹیوٹرشپ کی حیثیت سے بھی کام کر رہا ہوں کرنٹلی جو ہے میں آئی ٹی اسسٹنٹ کے طور پہ ڈسٹرکٹ جوڈیشری کے پنجاب جو سب آرڈینیٹ ہے لاہور ہائی کورٹ لاہور کی اس میں کام کر رہا ہوں اور ساتھ ہی ساتھ میں ویب سائٹ ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز اور یوٹیوب چینل ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز کا ایڈمن بھی ہوں دوستو یہ تو میرے بارے میں کچھ انفارمیشن تھی میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ ان کلاسز کے اندر میرے ساتھ جڑے رہیں گے اور فائنینشیل اکاؤنٹنگ کو سیکھنے کی کوشش کریں گے دوستو اگر آپ کو کبھی کوئی فائنینشیل اکاؤنٹنگ کے اینڈ سے ایشو آتا ہے تو آپ میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہو میرا ای میل ایڈریس write2mraza@gmail.com ہے اور اسی طرح آپ مجھے کانٹیکٹ میرے موبائل نمبر پہ بھی کر سکتے ہیں موبائل نمبر +92301685211 ہے اور یہی سیم نمبر جو ہے میرا واٹس ایپ کے اوپر ہے میں امید کرتا ہوں ہم لوگ اسی طرح کلاسز میں جڑے رہیں گے اور فائنینشیل اکاؤنٹنگ کو سیکھیں گے تھینک یو ویری مچ دوستو ہم اگلی فائنینشیل اکاؤنٹنگ کی پہلی کلاس میں ملتے ہیں تب تک کے لیے اللہ حافظ